جا رہی ہوں وہ ہے مسالہ فش، مسالہ مچھلی کیسے بناتے ہیں، جو کہ چاولوں کے ساتھ بہت ہی مزے سے کھائی جاتی ہے اور بہت سے لوگوں کی پسند ہوتی ہے۔ بہت سے لوگ فرائی فش شوق سے کھاتے ہیں اور بہت سے لوگ مسالہ فش، اور کچھ لوگ دونوں ہی شوق سے کھاتے ہیں۔ تو آج جو میں ریسیپی آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں بہت ہی اسپیشل اور بہت ہی اوتھینٹک ریسیپی ہے۔ آپ اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، آپ کو یقیناً مزہ آئے گا اور آپ اسے چاولوں کے ساتھ انجوائے کیجیے گا۔ اور مسالہ فش بنانے کے لیے ہمیں جو انگریڈینٹس چاہیے وہ ہیں 3 kg میں نے مچھلی فش لی تھی، اس کو میں نے میرینیٹ کر لیا۔ وہ میرینیٹ کس طرح کیا ہے وہ کچھ اس طرح سے، اس کو میں نے اچھے سے واش کر لیا ہے اور یہ سب میرینیٹ کریں گے۔ میرینیٹ کرنے کے لیے، فش کو میرینیٹ کرنے کے لیے میں نے لیا ہے 1 tbsp بھر کے میں نے لیا ہے سرخ مرچ، 1 tbsp لیا ہے نمک، 1 tbsp میں نے لیا ہے سوکھا دھنیا پاؤڈر، 1 tbsp اس میں جائے گا اجوائن، جب فش پہ ہم اسے لگاتے ہیں اسے اچھا ٹیسٹ آتا ہے، اور اس میں جائے گا 1 tsp گرم مسالہ۔ اب ان سب مسالوں کو ہم مکس کر لیں گے۔ فش کو میں نے اسی مسالہ میں اچھے سے ریڈی کر دیا ہے، اسے میں نے میرینیٹ کر لیا ہے۔ اب اسے آپ 2 to 4 hours کے لیے ضرور میرینیٹ کریں، اسے زیادہ اچھا آپ کو فلیور آئے گا۔ اوور نائٹ کریں گے تو آپ کو بیسٹ ریزلٹس ملیں گے مسالہ مچھلی کے، اور اسے میں اوور نائٹ میرینیٹ کر کے رکھوں گی اور اس سے زیادہ اچھا ٹیسٹ آئے گا۔ اور اسے ہم اسے فریج میں اوور نائٹ رکھ دیں گے۔ اور اس میں ہمیں جو انگریڈینٹس چاہئیں وہ ہیں مسالہ بنانے کے لیے، میں نے 4 large onions لیے ہیں اور انہیں چاپ کر لیا ہے، آپ چاہیں چاپر میں بھی کر سکتے ہیں۔ میں نے ہاتھ کی مدد سے لیا ہے 1 cup oil جو کہ مسالہ بنانے کے لیے استعمال کروں گی، اور فرائی کے لیے ہم سپریٹ یوز کیا ہے۔ 3 medium size lehsun لیے ہیں، ان کو میں نے پیسٹ بنا لیا ہے، گرائنڈ کر لیا ہے اچھے سے۔ میں نے لیا ہے 4 inch ginger، اسے میں نے پری چاپ کر لیا ہے۔ 4 medium size کے ٹماٹر لیے ہیں، انہیں میں نے چنکس میں کر لیا۔ ہرا دھنیا اب اسے لاسٹ میں استعمال کیا ہے۔ میں نے 1/2 kg دہی لیا ہے اور 1/2 kg دہی کو میں نے اچھے سے پھینٹ لیا ہے۔ 1 tbsp میں نے نمک لیا ہے، آپ اپنے ٹیسٹ کے حساب سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ 1 tbsp بھر کے سرخ مرچ لی ہے، آپ اسے بھی اپنے فلیور کے لحاظ سے کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ اور اس میں میں نے 1 tbsp بھر کے لیا ہے سوکھا دھنیا پاؤڈر، 1 tsp میں نے لی ہے ہلدی، 3/4 tbsp میں نے لیا ہے گرم مسالہ، اور یہ سب مسالے اسی لیے اتنے لیے ہیں کیونکہ ہم مچھلی پہ آلریڈی میرینیشن کر چکے ہیں۔ اور اس میں ہم لیں گے 1 دار چینی لی ہے میں نے میڈیم سائز کی، اور اس میں میں نے 1 بڑی الائچی لی ہے بلیک کارڈمم، اور 3 سے 4 لونگ لیے ہیں۔ اور چلیے آئیے اسے بنانا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ کڑاہی لی ہے، اس میں میں 2 cup آئل ایڈ کروں گی، اور جیسے ہی آئل گرم ہوگا اس میں ہم فش ایڈ کر دیں گے۔ گرم ہو گیا ہے، اس میں ہم فش ایڈ کریں گے۔ گولڈن کریں گے، انیئن چھوٹے ہو گئے ہیں، اسے ہم نے لائٹ گولڈن کرنا ہے، اسے ٹرن کریں گے، اسے کور کر
से मिक्स कर लेंगे। मुझे भूनते हुए 12 मिनट हो गए हैं और इसे हम 5 मिनट के लिए और भूनेंगे। और अगर आपको बहुत जल्दी है और आपने मसाला मछली जल्दी में बनाई है तो आप इसको 5 मिनट के लिए 1 कप पानी डाल के वेट भी दे सकते हैं ताकि जो मसाला है वो अच्छे से मिक्स हो जाए और आपको भूनने में सिर्फ 10 मिनट लगे। तो मुझे इसे क्योंकि मैंने इसे वेट नहीं किया और तेज के मैं बना रही हूँ तो मुझे इसे भूनने में ज़्यादा टाइम लग रहा है। करते हुए 15 मिनट हो गए हैं और 2 से 3 मिनट करेंगे और फिर इसमें हम फिश ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से फ्राई कर लिया है हमने और अब ये जो बाकी इंग्रेडिएंट्स है वो अब इसमें ऐड करेंगे। मसाला अच्छे से भून गया है, अब फ्लेम को हम स्लो कर देंगे। फ्लेम को मैंने स्लो कर दिया है, अब इसमें हम फिश ऐड करेंगे। अब इसमें हम फिश ऐड कर देंगे। मिक्स हो गई है, अब इसमें हम धनिया ऐड करेंगे। गरम मसाला ऐड कर देंगे और जिस ऑयल में हमने फ्राई किया था वो थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देंगे। अब हम इसे एक बार फिर हिला लेंगे। अब इसे हम कवर करके रखेंगे पहले 5 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे, फिर हम लो कर देंगे और इसे जब भी हिलाएंगे हम इसी तरीके से हिलाएंगे ताकि जो फिश है वो टूटे नहीं। ऑयल बच गया है, इसमें हम दोबारा से फिश को फ्राई कर सकते हैं। इसे हम निकाल लेंगे और नेक्स्ट जो हम फ्राई करेंगे उसमें हम यूज कर सकते हैं। 10 मिनट हो गए थे और ये देखें ऑयल काफ़ी ऊपर आ गया है और जो फिश है वो भी अच्छे से रेडी है। और अब इसमें हम ऐड कर देंगे फ्रेश हरा धनिया। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और चावलों के साथ खाइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट में बताइए आपको कैसी लगी, दूसरों के साथ शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।